हसनैन एक थोड़ा सा वेट जल्दी करते हैं, ठीक है। ये सर मॉडल है, شوقیہ نہیں سر جی ہسٹری کا سمجھ کھلے سے ہی نہ بڑا مشکل تھا ہمیں یہ چیز پھینک کے کیری کرنا اسلامی ایران بیت المال سم تھنگ اچھا سکے لگ رہے ہیں ان لوگوں کو سر دا آرکیالوجسٹ کیٹیگری کی راجی دا ٹول یہ ڈسکوری دی یو گریٹ دغه دا نو سر جی سانلی سے خپل آرکیالوجسٹ نه کمال یو کلر دغه فور فری کی یونیورسٹی کی کیمپس پار کم دی زوم دی ہاں ہر سدی بڑی میوزیم دی نس فادر بیسی دیتے ہیں نا سپیکرز تو نس فادر نس فادر میں بالکل ویڈیو کر رہا ہوں آپ کا آپ کا فل ویڈیو آ رہا ہے میں تو سیل لینی ہے بس اتنی کافی نہیں ہے ویڈیو اچھا بس بند کر دیں